अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। एक तरफ अमेरिका ईरान जंग पाकिस्तान को शदीद मुतासर कर रही है, दूसरी तरफ भारत और अफगानिस्तान बॉर्डर पर नाकामी के बाद पाकिस्तान को अंदर से कमज़ोर करने की कोशिशें कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हो गया, बलूचिस्तान, यहाँ पर खून बहाया जा रहा है। सिक्योरिटी फोर्सेस रोज़ाना की बुनियाद पर कुर्बानी दे रही हैं। बलूचिस्तान में भारतीय प्रॉक्सीज़ के खिलाफ ऑपरेशन शाबान जारी है। 5 जुलाई से अब तक 123 खारजियों को जहन्नुम वाल किया गया है। केपी में भी फोर्सेस लड़ रही हैं। बनू में 5 दहशतगर्द मारे गए हैं। कश्मीर में भी हालात अच्छे नहीं हैं। कालेदम जॉइंट एक्शन कमेटी अब भी धरना दिए बैठी है। लॉन्ग मार्च मुलतवी करने के हवाले से गलत बयानी की गई है। चारों तरफ इस वक्त महाज खोलने की कोशिश हो रही है और ऐसे में मौलाना फजल रहमान जैसे जय्यद सियासतदान की तरफ से एक इंतहाई मुतनाज़े स्टेटमेंट आ जाता है, जिसे फिर इंडियन मीडिया पर भरपूर पजीराई मिलती है। शोहदा के लिए ऐसे बयान पर कौम को तकलीफ़ पहुंचती है। सोशल मीडिया और दीगर पर जब इसके खिलाफ रिएक्शन का आगाज़ होता है तो JUI की तरफ से काउंटर नैरेटिव आता है सामने कि बयान सियाक़ो सबाक़ पेश किया गया है। मौलाना साहब ने प्राइवेट मलेशिया बनाने के तनाजुर में ये बात कही है। रिएक्शन आता रहता है। वज़ीरा हुकूमत, अपोजिशन, तमाम हलकों से इस बयान की मजम्मत की जाती है। JUIF की तरफ से भी इस पर स्टेटमेंट आते हैं। बयान पर माफ़ी मांगी जाए या मौलाना साहब खुद वजाहत इस हवाले से दे दें, ये दीगर पार्टीज़ जो हैं वो मुतालबा करती हैं। लेकिन उनकी पार्टी ने मज़ीद ये बयानिया बनाया कि फरमाइशी प्रोग्राम है ये। अब दिलचस्प बात यहाँ पर यह है कि नून लीग, पीपल्स पार्टी, PTI तमाम पार्टीज़ ने मौलाना साहब के इस बयान की मुखालफत किया है, बजाय इसके कि एक ऐसे बयान पर माफ़ी मांग ली जाती या मौलाना साहब की वजाहत सामने आ जाती। मौलाना गफूर हैदरी साहब की एक ऑडियो आ गई सामने, जिसमें वो हसास मकाम के सामने एहतजाज की तैयारी का कहते हुए सुनाई दे रहे हैं। सुनिए। अगर कायदे मिल्लत इस्लामिया के खिलाफ बिला वजह प्रोपेगंडा बंद न हुआ तो धरना देंगे। जब मरकज की तरफ से इशारा मिल जाएगा, लाखों की तादाद में आप यहाँ जमा होंगे और पुरअमन तरीके से धरना देंगे। जब ये ऑडियो सामने आई है नाज़रीन, तो फिर इस हवाले से मेरी बात हुई इदारे से, तो इदारे की तरफ से जवाब मिला कि हमारी तरफ से मोस्ट वेलकम। JUI नाज़रीन क्या वही गलती दोहराने की बात कर रही है जो तहरीक इंसाफ ने 9 मई 2023 में की थी, और उस वक्त मौलाना साहब PTI एक्शंस को मुल्क से गद्दारी करार दे रहे थे। आर्टिकल 6 लगाने का मुतालबा मौलाना फजल रहमान साहब कर रहे थे। फिर सवाल ये भी है कि कश्मीर, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के जिन हालात की तरफ इशारा करके JUIF हुकूमत और इदारों से मुल्क को किसी बड़े नुकसान से बचाने की दुहाइयाँ देते हुए नज़र आ रहे हैं, ऐसे बयानात और इक़दामात से उनके लिए फ्यूल का काम नहीं कर रहे हैं। ये वो सवालात हैं जो आज अपने प्रोग्राम में उठाएंगे और इस पर बात करने के लिए मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में हाफ़िज़ हम्दुल्लाह साहब रहनुमा है जमीयत उलमा इस्लाम के, बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपकी स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर जनाब इख्तियार वली खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आपके वक्त की भी बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा जनाब अज़हर सिद्दीक़ साहब प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आप तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की बेहद शुक्रगुज़ार। हाफ़िज़ साहब, ज़रा आपसे बात का आगाज़ करते हैं। सुबह एक ऑडियो आती है हमारे सामने गफूर हैदरी साहब की, और उससे सोचने की कोशिश की जा रही होती है कि ये आया दुरुस्त भी है या नहीं, लेकिन फिर उसके बाद वो आपके बाकायदा ऑफिशियल पेज से वो ऑडियो जारी हो जाती है, जिसमें कारकुनान को बाकायदा तैयारी की हिदायत दी जा रही है, कारकुनान को एहतजाज की तरफ निकलने की बात की जा रही है। ये आपका ऑफिशियल स्टेटमेंट है, आपकी ऑफिशियल पॉलिसी, आप लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है कि जो बयान मौलाना साहब की कसूर की तकरीर से जो जुमला उठाया गया है, उसी जुमले को बहाना बनाकर मौलाना साहब को एक हफ्ते से निशाना बनाया जा रहा है और मीडिया एक तरफा मौलाना साहब और जया की ट्रायल मीडिया की तरफ से किया जा रहा है, और हुकूमत की तरफ से और दीगर कुछ सियासी दरबारी है उनकी तरफ से जो मुख्तलिफ़ शक्लों में दरबारी मौलवी भी उसमें शामिल है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किए जा रहे हैं। सिर्फ मकसद ये है कि मौलाना की किरदार कुशी करें। इन सब की हम मजम्मत भी करते हैं और मीडिया एक तरफा ट्रायल कर रही है। मीडिया की इस तर्ज अमल को भी हम बेइंसाफ़ी, ज़ियादती और जमहूरियत और आज़ादी इजहार राय की आज़ादी पर एक तमाचा समझते हैं, क्योंकि दूसरी तरफ जमीयत उलमा इस्लाम है,
اس کی آواز کو جتنا بھی خاموش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تمام وسائل استعمال کیا جاتا ہے اور اس بیانیے کی جو سرکار اور سرکار کے سہولتکار کی طرف سے جو بیانیہ ہے ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جے اے کو نہیں لیا جاتا. ہاں ٹاک شو میں جیسے آپ نے مجھے بلایا ہے یہ ہے, لیکن یہ جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہے ایک ایسے لوگ بھی پریس کانفرنس کرتے ہیں جو کونسلر کی نشست بھی نہیں جیت سکتی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا سرچشمہ کہاں ہے. ایک عرض اور کر لوں, جہاں تک ہماری سپاہیوں کی قربانی ہے ایک ایک سپاہی کی قربانی کو ہم سلام بھی پیش کرتے ہیں, اس کی قدر بھی کرتے ہیں, اس کا احترام بھی کرتے ہیں. یہ اس مقصد کے لیے نہیں کہ حکومت کا بیانیہ کیا ہے اور سہولتکار کا بیانیہ مولانا صاحب اس کے اوپر یہی وضاحت یہی بات کرتے ہیں جو آپ اور دیگر رہنما کر رہے ہیں, اس پہ مزید غفور حیدری صاحب کو کوئی اسٹیٹمنٹ آ جانا. سر میں آ رہا ہوں اسی پر. مولانا صاحب نے جو بیان کی ہے اس کا مقصد بالکل وہ نہیں ہے جو میڈیا میں بیان کیا جاتا ہے. مولانا صاحب کی ذہنیت, مولانا صاحب کی تصور, ان کا افکار مجھے معلوم ہے. کبھی بھی انہوں نے شہداء کے بارے میں ایسی توہین آمیز الفاظ استعمال نہیں کیے. لہٰذا پہلے اس پوری تقریر کو سنیے, اس کی سیاق و سباق کو سنیے, پھر اس کے بعد اس کا نتیجہ اخذ کرے, پھر ڈیبیٹ کرے. جہاں تک مولانا عبدالغفور حیدری صاحب کی بات آپ نے کی, اس میں اس کی اس لیے تصدیق نہیں کر سکتا کہ مولانا عبدالغفور صاحب الحمدللہ آزاد بھی ہے اور حیات بھی ہے اور بول بھی سکتے ہیں. اس کی وضاحت آپ مولانا عبدالغفور حیدری صاحب سے طلب کریں. میں تو آپ کی پارٹی کے حوالے سے پوچھ رہی ہوں نا, کیونکہ آپ کی پارٹی کا آفیشل پیج سے آئے, وہ کہہ رہے ہیں پوری پارٹی تیار ہے, تو آپ اور پارٹی تیار ہے. میں عرض کر رہا ہوں جہاں تک پارٹی کی آفیشل پیج سے میرے علم سے نہیں گزرا, نہ میری نظر علم میں ہے, نہ میری نظر سے یہ گزرا ہے. یہ وضاحت میں نے بھی سنا ہے, میں نے بھی سنا ہے, لیکن جب کچھ شکوک و شبہات پیدا ہوئے, کوئی کہتا ہے کہ یہ اے آئی کے طریقے سے آیا ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے سر اے آئی سے ہوتا تو وہ پھر کہیں اور سے آتا نا, وہ تو آپ کے اپنے آفیشل پیج سے آیا. چلیں اچھا اس کو سوال کو اس طرح سے لے لیجئے, ابھی آپ اس کی تصدیق تو نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کی اس حوالے سے بات نہیں ہوئی ہے, لیکن اگر غفور حیدری صاحب یہ بات کرتے ہیں تو کیا آپ حافظ حمداللہ صاحب اس بات کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں وہ احساس مقام پہ احتجاج کیا جائے. جو آپ نے کلپ سنایا نا اس میں مولانا عبدالغفور حیدری صاحب اگر مان لے کہ یہ مولانا عبدالغفور حیدری صاحب ہے, یا فرض کرے وہ بعد میں اس قسم کی بات کرے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے مرکزی کمان کی طرف سے, مرکزی قیادت کی طرف سے حکم دیا جائے تو پھر ہم تیار ہیں. آپ اس حکم کی تکمیل کریں گے, آپ غلط نہیں سمجھتے. میرے عرض کرے, میرے عرض سنے نا, اگر مولانا صاحب حکم کرے, اگر مولانا صاحب حکم کرے کہ ہم نے کہاں درنے جانا ہے, کہاں بیٹھنا ہے, مولانا صاحب حکم کرے جہاں بھی کرے, تو صحیح ہو غلط ہو آپ مانیں گے, حافظ عبداللہ اس کی مخالفت نہیں کریں گے؟ نہیں, اگر وہ کہے کہ ہم نے جہاں بیٹھنا ہے اور کس وقت بیٹھنا ہے, بالکل آمنا سلمنا ہم بیٹھیں گے. ٹھیک. اختیار صاحب بہت شکریہ. السلام علیکم. سر آپ لوگوں کی طرف سے تو کہا جا رہا ہے کہ ایسے اسٹیٹمنٹ کے اوپر معافی مانگی جائے یا مولانا صاحب کی طرف سے وضاحت دی جائے. اب نہ وضاحت آئی ہے نہ معافی آئی ہے, لیکن یہ غفور حیدری صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ ضرور آیا ہے جس پر وہ تیاری کرنے کی بات کر رہے ہیں. تو اس کے کاؤنٹر میں حکومت کی کیا تیاری ہوگی حساس مقام پر اگر اس طرح کا کوئی احتجاج کیا جاتا ہے تو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کرم. دیکھیں مولانا صاحب کی جو تقریر ہے, برادر حافظ حمداللہ صاحب نے اس پہ بات کی, اس کے دو حصے ہیں. ایک ان کا اسٹیبلشمنٹ سے وہ اپنے گلے کا اظہار کر رہے ہیں, ان کے کردار پر وہ تنقید کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف بھی کرتی ہے, کبھی کوئی بھی کرتا ہے, کبھی کوئی کرتا ہے. آپ لوگ بھی ماضی میں کرتے رہے ہیں. جی بالکل کرتے رہے. تو اس کو ایک سائڈ پہ رکھ لیجئے. اس بار جو مسئلہ جہاں سے اٹھا ہے, اس تقریر کا جو دوسرا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ شہداء کی قربانی کو, ان کے بہے ہوئے لہو کو محض اس لیے کہ آپ مرنے کی یا شہادت کرنے کی آپ تنخواہ لیتے ہیں, بات بگڑی وہاں سے ہے. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب جتنے قابل انسان ہیں, جتنے بڑے رتبے کے انسان ہیں, جتنے فاضل ہیں, جتنا ان کو اللہ نے ان کو عزت دی ہوئی ہے, جوش خطابت میں یا غصے میں ان کے منہ سے یہ الفاظ نکل گئے ہیں. حالانکہ میں نے ابھی آپ کو کلپ بھیجا ہے کہ آرمی کے شہداء کے بارے میں اور پولیس کے شہداء کے بارے میں مولانا صاحب کے اپنے بڑے اچھے الفاظ کی ایک تقریر ہے, میں نے آپ کو بھیج دی ہے. اگر مولانا صاحب اپنے یہ الفاظ واپس لے لیں تو بھی درست.
अगर वो बिल्कुल इफ्तियार साहब, मैं वो बिल्कुल देख लेती हूँ और गालिबन मैंने ये सुना वो भी है। मैं आपसे अभी करंट सिचुएशन पूछ रही हूँ, जो गफूर हैदरी साहब ने कहा, अगर ये होता है तो आप लोगों का रिएक्शन क्या होगा? थोड़ा सा किरण, मुझे थोड़ा सा तो बोलने दें, इतनी जल्दी ना करें। जी जी। अगर मौलाना साहब उसकी या वजाहत कर लें या अपने अल्फाज वापस ले लें तो सारा मामला रफा दफा हो जाएगा, उनकी कदर व मंजिलत मजीद और बढ़ेगी। अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत दी है। जहां तक बात है गफूर हैदरी साहब की, तो मुझे यकीन है कि ये अब्दुल गफूर हैदरी साहब की स्टेटमेंट नहीं होगी, बिकॉज उनको ये पता है कि जो बयान है, ये सब लोगों को पता है, ये एक दूसरे 9 मई की तैयारी होगी। और 9 मई जो करता है फिर क्या होता है, वो पूरी कौम जो है उसको देख चुकी है। सो मेरे ख्याल में हमें कोई सख्त बात मौलाना साहब की जानिब नहीं फेंकनी चाहिए। पूरी पॉलिटिकल पार्टी, सही, आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि मौलाना साहब की तरफ से कोई वजाहत आ जानी चाहिए या आएगी या इस पर माफी आ जानी चाहिए। लेकिन सर एक चीज छोटा सा अगर मुझे जवाब दे दे, फिर मैं अजहर साहब की तरफ बढ़ती हूँ आगे, क्योंकि इसके ऊपर 2 मुकदमे भी हो चुके हैं सारे मामले के ऊपर। तो फिर इसका अगला लाए अमल, अगला स्टेप क्या होगा? क्या फिर हुकूमत की तरफ से, और पंजाब जहाँ पर हुकूमत है आप लोगों की, वहां पर कोई गिरफ्तारी वगैरह भी अमल में आ सकती है? देखिए, वो तो एक अलग चीज है। गिरफ्तारी क्या होती है, दफा क्या लगता है, उसका कानून क्या है, उसकी सजा क्या है, फिर प्रूफ करना, ट्रायल, वो सारी चीजें तो बड़ी दूर की बात है। लेकिन अखलाकी तौर पर मौलाना साहब के लिए ये चीज, उनकी सियासत के लिए, उनकी इल्म व फजीलत के लिए, उनके मर्तबे के लिए ये दुरुस्त नहीं है। मैं समझता हूँ जी सर, उनकी जमात के सारे लोग बशमूल हाफिज साहब भी अभी यहाँ पे बैठे हुए, वो भी यही बात करें कि शोहदा हमारे भी हैं, आपके भी हैं, लेकिन ये मौलाना साहब की तरफ से आ जाए तो ये मामला रफा दफा हो सकता है। अजहर साहब मुझे ये फरमाइए, पीटीआई ये गुजारिश करूंगा कि ये किसी को दरबारी कहना या किसी को कहना कि ये लॉन्च किया जा रहा है या इसको हमारे पीछे प्रेस कॉन्फ्रेंस की लेगा, बातों से गुरेज करें तो बेहतर है। अपने मौकफ पर ही डटे रहें और उधर ही खड़े, उसकी वजाहत कर दें। बिल्कुल ठीक, आपके साथ किसी की दुश्मनी कोई नहीं। ठीक। अजहर साहब, सही। अजहर साहब मुझे फरमाइए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारे मामले को कैसे देख रही है? क्योंकि अगर मैं आपके पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब को देखती हूँ, उनके मुताबिक ये बयान जो है वो मुनासिब नहीं है। जबकि अगर वजीर इत्तलात केपीके के स्टेटमेंट को शफी जान साहब को देखती हूँ तो वो ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि सियाको सबाक से हटकर बयान को पेश किया जा रहा है, दुरुस्त अंदाज में पेश नहीं किया जा रहा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कैसे देखती है? बहुत शुक्रिया। देखिए, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि ये बयान किसी तरह भी मुनासिब नहीं है। मैं इसको किसी गद्दारी से जोड़ूं या किसी और मामले से जोड़ूं तो वो शायद मैं ना कह सकूं। वतन की मिट्टी पे जो सौदा करे मफादों का, वो अपने नाम से पहले ही हार जाता है। वतन से गद्दारी कभी काबिल कबूल नहीं। ये जुर्म सिर्फ कानून नहीं, ज़मीर भी माफ़ नहीं करता। मैं अभी हाफिज़ अब्दुल्ला साहब के साथ कई प्रोग्रामों में बैठा हूँ, उन्होंने बड़ी वजाहत के साथ चीज़ें कह दी हैं। उन्होंने यहाँ भी कह दी है कि जनाब सियाको सबाक से हटकर किया गया है। अब ये पार्टी का मौक़िफ़ भी है, उनका भी मौक़िफ़ है। मुनासिब तो यही है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब आकर इस बात को बड़ी क्लैरिटी के साथ कह दिया। अच्छा, दूसरी बात हमें वैसे भी समझना है कि हम सब दीने कुरान से पीछे, तो इस दीन इस्लाम से पीछे तो नहीं हट सकते ना। कुरान मजीद में और हदीस में शोहदा के बारे में, उनके मर्तबे के बारे में तो कोई डाउट ही नहीं है। वो तो कोई गैर मुस्लिम ही होगा जो डाउट करेगा उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, और वो हकीकत उनके बारे में तो उन्हें मुर्दा मत कहो, ये एक रियलिटी है। लेकिन जो एक बात समझने वाली है, जो एक तकलीफ दे बात है, कि हम जब, हमारा मसला ये है कि हमारी जो ना मेमोरी बड़ी शॉर्ट है। अगर नवाज शरीफ का दौर रोग आर्मी से शुरू हो जाए, गुलभूषण यादव तक चले जाएं, सज्जन जिंदाल को ले लें, अपना गुजरांवाला के जलसे ले लें, कराची में मरियम सफदर के हवाले से देख लें, ख्वाजा आसफ की नेशनल असेंबली में तकरीर सुन लें। बात है सर, आप तक पाकिस्तान की तारीख में जहां से आगाज करें और यहाँ तक आपकी जमात तक सारे के सारे अपने अपने वक्तों में अपनी अपनी ऑपोजिशन में बात करते रहे हैं। लेकिन ये जो शोहदा के हवाले से ये वाला स्टेटमेंट आया ना, इसकी कोई नजीर नहीं मिलती है, और इसी वजह से कौम जो है इस जुमले को, इस बात को तकलीफ भी इस पर महसूस करती है। बिल्कुल ठीक, आपका लेकिन मौक़िफ़ बड़ा वजाहत के साथ आ गया कि मुनासिब नहीं है। मैं सिर्फ एक बात कर दूं, मैं सिर्फ एक बात कर दूं। देखिए, मैं ये बात बिल्कुल नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं कहीं तो रोके ना इस बात को। भाई, आप उन लोगों को गले लगा लेते हैं बाद में। जब आप रोकेंगे, जब ये मामला को सीरियसली लेके जाएंगे तो दोबारा कोई नहीं करेगा। मैं सिर्फ ये गुजारिश अर्ज कर रहा हूं।
چلیں بالکل ٹھیک ہے. حافظ صاحب مجھے یہ فرمائیے, ابھی آپ نے تذکرہ بھی کر دیا, ویسے مولانا طاہر اشرفی صاحب نے ایک پیغام دیا مولانا صاحب کو, دوسرا نور عالم خان صاحب, انہوں نے بھی نام نہیں لیا مولانا صاحب کا, لیکن بات ضرور کی ہے, یا نام انہوں نے جو ہے وہ ضرور کہا ہے. حافظ صاحب دیکھیے عرض یہ ہے کہ اگر مولانا صاحب کا بچہ نور عالم صاحب جمعیت علماء اسلام کی ٹکٹ پہ کامیاب ہوئے اور 27ویں آئینی ترمیم کے موقع پر بھی ان کا ایک سٹیٹمنٹ آیا جو پارٹی کی پالیسی سے مطابقت نہیں رکھتا تھا. آج پھر انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دیا ہے, معلوم یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے دبے دبے الفاظ میں پردے کے پیچھے مولانا صاحب پر بھی تنقید کی ہے, اسی لیے تو آپ نے پیش کیا اس کو. یہ ان کی اپنی ذاتی رائے ہے, ان کی ذاتی رائے سے پارٹی کا موقف نہ تبدیل ہوتا ہے نہ اس پر کوئی اثر پڑتا ہے. اور جہاں تک آپ نے طاہر اشرفی کی بات کی, دیکھیں طاہر اشرفی کے بارے میں کیا کہوں. ہاں, تاریخ میں دو قسم کے لوگ گزرے, ایک دربار کے درباری مولوی اور ایک وقت کے رجیم کے خلاف ڈٹ کے کڑا ہونا, یہ دو کے اصول پر. جس تاریخ میں ایک حوالہ دیتا ہوں, اکبر کی تاریخ میں 4 علماء تھے. ایک ملا دو پیازا تھا, ایک ملا سلطان پوری تھا, ایک ملا نبی تھا, ایک ملا مبارک ناگوری تھا. یہ چاروں کے چاروں اکبر کے دائیں بائیں بیٹھے تھے, اکبر کی ناجائز ظلم جبر ان کی دین کی بغاوت کی تائید کرتے تھے. دوسری طرف ایک عالم کھڑا تھا شیخ مجدد الفسانی, انہوں نے اکبر اور اکبر کی حکومت ان کے اصولوں کو چیلنج کیا تھا. اس تاریخ کی تناظر میں آپ دیکھیں تو آپ کو طاہر اشرفی انہی 4 لوگوں کی تصویروں میں نظر آئے گا. اچھا سر, مجھے یہ جہاں تک مولانا صاحب ہے, مولانا صاحب وہ رجیم کے خلاف کھڑا ہے. اور 2002 میں سر, 2002 میں کیا 2002 میں مولانا صاحب کہاں کھڑے ہوئے تھے؟ مولانا صاحب مشرف کے خلاف کھڑے تھے 2002 میں بتاتا ہوں, اگر آپ مجھے موقع دیں. کس نے پاس کرا؟ مجھے تو موقع دیں, مجھے موقع دیں. 12 اکتوبر 99 کو کھو ہوا, اس کو کی مخالفت سب سے پہلے مولانا صاحب نے کی. ٹھیک, مشرف نے لانچ کیا بلدیاتی الیکشن, اس بلدیاتی الیکشن سے تمام پارٹیاں موجود تھی, اس میں حصہ لیا, یہ تقویت ملی اس کی پی سی او کو, مشرف کی پی سی او کو. مولانا صاحب نے اس الیکشن سے بائیکاٹ کیا. جب ہم 2002 کے الیکشن کے بعد ہم آئے تو مولانا صاحب اپوزیشن لیڈر تھے, جس طرح خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر تھا, سندھ میں ان کی حکومت تھی, جس طرح عمران خان وزیر اعظم تھے, شہباز شریف پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے. ٹھیک ہے نا, اسی طرح اس زمانے میں مولانا اپوزیشن لیڈر تھے. بے شک خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت تھی. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ وہ تانے ہمیں مت دیں کہ فلانا یہ ہے فلانا وہ ہے, کہ مولانا صاحب یا ایم اے کہاں تھی اور کہاں کری تھی. چلیں میرے پاس ویسے کئی ساری مثالیں ہیں, لیکن اگر 17ویں ترمیم مولانا صاحب پاس نہ کرواتے تو مشرف صاحب کبھی وردی میں تو صدر نہیں بنتے. پھر اس کے بعد مولانا صاحب کا اپنا اعترافی بیان موجود ہے ریسنٹ پاسٹ کا, جب رجیم چینج ہوئی سر, جب عدم اعتماد آیا, مولانا صاحب کا صرف ایک اعترافی بیان موجود ہے کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے کہنے پر وہ یہ لے کر آئے تھے, باقی کسی جماعت نے اعتراف نہیں کیا. کرن بہن آپ کی مجبوری ہے اور تمام میڈیا سر, آپ مجبوری کہہ لیں, میرے پاس تو تاریخ ہے نا. آپ نے جتنی بھی دوستوں نے بات کی, میں 3 بجے سے میں مختلف شوز میں شریک رہا ہوں. میں نے جتنے بھی اینکر پرسن دیکھے ہیں, خواہ وہ میل ہو یا فیمیل ہو, انہوں نے مجھے انٹرپٹ کیا ہے. جو حکومت کی ترجمانی کرتے ہیں ان کو انٹرپٹ نہیں کیا گیا ہے. اچھا, ہاں, اس لیے آپ نے ابھی مجھے یہ کہا سر زیادتی کر رہے ہیں. ابھی میں نے اختیار صاحب کو بھی انٹرپٹ کیا تھا ویسے, لیکن میں یہاں پہ عوام کی ترجمانی کر رہی ہوں, اور اس پرٹیکولر ٹاپک پر تو میں عوام کی ترجمانی کر رہی ہوں. آپ نے جو سوال اٹھایا نا, آپ نے سوال اٹھایا مولانا صاحب کے بارے میں یا جماعت کے بارے میں. جماعت کی قربانیاں ہیں یحییٰ کے خلاف, ایوب کے خلاف, ضیاء کے خلاف, مشرف کے خلاف اور گزشتہ رجیم کے خلاف. ایکسٹینشن میں ہم نے مخالفت کی. جن لوگوں نے ایکسٹینشن میں ووٹ کیا اور پرسوں گالی دے رہے تھے, پھر ووٹ کیا, جمعیت علماء اسلام نے مخالفت کی اور مخالفت میں ووٹ دیا. تو جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ وہ کردار ادا کیا ہے. یعنی جو 73 کا کانسٹیٹیوشن ہے نا, ہاں, وہ جمعیت علماء اسلام کی. سر جو بات آپ کی درست ہے وہ اس کو میں مان رہی ہوں درست ہے, لیکن جو غلط ہے اس کو بھی تو تسلیم کریں. ایک جملے کا چلے میں مان لوں کہ میں نے 17ویں ترمیم کا اس میں میرا کردار تھا,
لیکن 18ویں ترمیم میں اس کا ازالہ میں نے کیا، اس کا کفارہ بھی میں نے ادا صحیح. کیا. اختیار صاحب آپ لاسٹ جو ہے وہ جملہ دینا چاہ رہے تھے، ویسے اچھا کہ آپ نے اس چیز کو ایڈمٹ کر لیا. جی اختیار صاحب. پاکستان حافظ عبداللہ صاحب کی جماعت جمعیت علماء اسلام، ایسی کوئی جماعت باقی نہیں بچی، کوئی پاکستان میں ایسی جماعت نہیں ہے، چاہے وہ سیاسی ہے یا مذہبی ہے، جس نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اسٹیبلشمنٹ کے کاندھوں پر وہ آئی نہیں اور انہوں نے ان کی سپورٹ نہیں لی ہو. اس طرح کی کوئی پارٹی اب رہی نہیں. تو میرے خیال میں یہ خود کو اتنا پوتر ثابت کر کے، پاک اور صاف ظاہر کر کے کہ بس ہم ہی ہیں، یہ ہر پارٹی کرتی ہے. اور حافظ صاحب اپنی جماعت کی وکالت کے ادھر بیٹھے ہیں تو یہ تو کہیں گے، کچھ بھی کہیں گے، لیکن ایک بات واضح ہے کہ اگر 2002 کے الیکشن کے بعد مولانا صاحب نے پرویز مشرف جو اس وقت کے عامر وردی پہن کر بیٹھے ہوئے تھے غیر آئینی صدارت انہوں نے سنبھالی تھی، اگر مولانا صاحب سپورٹ نہ کرتے، وقت میرے پاس بالکل ختم ہو گیا ہے. مجھے بار کال دی جا رہی ہے بریک کا. اختیار صاحب آپ کے سر آپ کی بہت شکر گزار ہوں، اور ارزل صدیق صاحب سے شکر گزاری کے ساتھ ساتھ معذرت خواہ بھی ہوں کیونکہ آج میں ان کو اتنا وقت نہیں دے پائی، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں جب آئیں گے تو ہم اس کو ایڈجسٹ کریں گے. بریک لیجیے ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ایک بار پھر جی آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہوں گی. اس وقت امریکہ اور ایران کے درمیان جو تنازع جو جنگ جاری ہے، اس کے جو بیڈ امپیکٹس ہیں وہ پاکستان کے اوپر اس طرح سے آ رہے ہیں کہ ابھی کچھ دیر پہلے وزراء پریس کانفرنس کر رہے تھے، وزیر پیٹرولیم پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور ان کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پیٹرولیم پرائسز جو ہے وہ طے کی جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے وہ 50 روپے تک مہنگا پیٹرول ہونے کا یا پیٹرولیم مصنوعات کے مہنگا ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. بات کرنے کے لیے مجھے نعمان علی بٹ صاحب جو کہ پیٹرول پمپس اونر ایسوسی ایشن کے ہیں، بہت شکر گزار ہوں آپ کی. مجھے فرمائیے نعمان صاحب، حکومت نے اعلان کیا آج سے پیٹرولیم مصنوعات ہے اس کی قیمتوں کا تعین روزانہ کی بنیاد پر کیا جائے گا، لیکن آپ لوگوں کی طرف سے اس کی مخالفت کی جا رہی ہے سر، ایسا کیوں؟ دیکھیں جی کرن ناز صاحبہ، گورنمنٹ نے یہ جو آئی ڈیسیژن کیا ہے اس میں ایک تو اسٹیک ہولڈر کو کانفیڈنس میں نہیں لیا، اور دوسرا انہوں نے ایک بے وقوفانہ فیصلہ کیا ہے جو کہ میرا نہیں خیال کہ اپلیکیبل ہے، اور یہ بہت بڑی زیادتی ہے پاکستان کے 14 سے 15 ہزار رجسٹرڈ پیٹرول پمپ مالکان کے ساتھ کہ آپ روز کیا ریٹ بنتا ہے، کس طرح سے ہوتا ہے، کوئی پروسیجر، کوئی روڈ میپ ہمیں نہیں دیا. اگر یہ فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو ہم آئندہ بھرپور اس کا لائعمل سر ابھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے پیٹرول پرائزز میں اضافے کا، لیکن اس سے پہلے ہی دیکھ رہے ہیں ہم کہ پیٹرول پمپس جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، پیٹرول شارٹ کر دیا گیا ہے. جیسی پرائزز بڑھیں گی ویسے ہی بحالی شروع ہو جائے گی. سپلائی لائن جی ہماری طرف سے تو بحال ہے، اور پیٹرول پمپ کے اوپر جن کمپنیز نے پروڈکٹ نہیں دیا ڈیفینیٹلی وہ پیٹرول پمپ بند ہیں، اور اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. آپ کو بھی پتہ ہے میڈیا کے توسط سے ساری چیزیں ہائی لائٹڈ ہیں آلریڈی کہ کمپنیز نے کیا کیا ہے اور کیا نہیں کیا. پی ڈی سی کے بعد میں جنہوں نے پیسے چوری کیے ہیں اور انہوں نے ابھی ان کے ڈیپوز سیل ہیں تو وہ ہمیں سپلائی نہیں دے پا رہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہماری طرف سے ریٹ بڑھے یا کم ہو، پیٹرول پمپ مالکان جو ہیں وہ آپ کو سپلائی دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے. سر وزیر پیٹرولیم ابھی کچھ دیر پہلے اپنی اسپیچ میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو قیمتوں کی ڈی ریگولیشن ہے اس پر بھی کام ہو رہا ہے اور اس پر 4 میٹنگز بھی ہو چکی ہیں، تو آپ کو آن بورڈ لیا کیا اس سارے معاملے پر مشاورت ہوئی ہے آپ سے؟ ڈی ریگولیشن کے حوالے سے ہمیں کبھی بھی اعتماد میں نہیں لے گئے. ہم 14 سے 15 ہزار پیٹرول پمپ کے مالکان کی پریزنٹیشن کر رہے ہیں، تو آج تک اس سے پہلے نہ ہمارے ساتھ گورنمنٹ نے کوئی اس موضوع پہ میٹنگ کی ہے اور نہ ہی کوئی اگلا روڈ میپ بتایا ہے کہ یہ کس طرح سے ورک کرے گی، بلکہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور نیکسٹ ویک اگر یہی معاملات اسی طرح رہے اور نافذ العمل ہوئی تو ہم کام کرنا بند کرتے ہیں. صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا. نعمان علی بٹ صاحب پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ایران اور امریکہ کا تنازع، اس کی صورتحال کیا ہے، یہ کہاں تک آگے جا سکتا ہے، اس پر بات کرتے ہیں.
प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहती हूँ नाज़रीन। सिचुएशन इस वक्त क्रूशल है, अमेरिका और ईरान के दरमियान मामला किस तरफ जाएगा, क्या दोबारा हम 28 फरवरी वाली पोजीशन पर आ गए हैं या ये सिर्फ और सिर्फ टिट फॉर टैट हो रहा है। इस पर बात करने के लिए मेरे इंतहाई मौजूद मेहमान हैं मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब प्रोग्राम में साथ मौजूद हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बेहद शुक्रगुजार हूँ सर आपके वक्त की। सबसे पहले तो मुझे ये फरमाइए, जो अमेरिका ने ईरान में इस वक्त अवामी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया है, कहा जा रहा है कि ईरान की जो सप्लाई लाइन है उसे काटने के लिए ये किया जा रहा है ताकि फिर वो जो बूट्स ऑन ग्राउंड वाली सिचुएशन हो सके। हालांकि सर माजी में तो हमने इस तरह की सिचुएशन को नहीं देखा। हमने देखा है कि अगर अमेरिका को ये सिचुएशन पैदा करनी भी हो तो वहां पे कार्पेट बॉम्बार्डमेंट होती है। तो आपको लगता है कि जो अभी इस वक्त नैरेटिव बनाया जा रहा है यही है सिचुएशन? देखिए, मगर ऐसी बात नहीं है जी। अब देखें आप कितनी डायकोटमी है कि एक तरफ अमेरिका इंसानी हकूक का अलमदार है जी, और शहरी इलाकों पे बमबारी हो रही है। देखें चाबहार पोर्ट पे बमबारी हुई, उनका टावर गिरा दिया, हरमुजगान के उसके ब्रिजेस उड़ा दिए गए। तो देखें, मेरा ये ख्याल है कि बेटर सेंस शुड प्रिवेल। अब देखें बातचीत कहाँ फंसी हुई है। अमेरिका कहता है मैं बातचीत के लिए तैयार हूँ और हमारे दरवाजे आज भी खुले हुए हैं। ईरान कह रहा है कि जी हम भी बातचीत के लिए तैयार हैं, बट पहले आप स्ट्राइक्स बंद करें। तो मेरा ख्याल है जो अगर आप चीज़ों को डिस्पैशनेटली देखें तो ईरान ने जो 7 जुलाई को 3 शिप्स को हिट किया था, कितनी बड़ी कीमत चुका रहे हैं उसके लिए। आपके आज खुद उन्होंने माना है कि 40 के करीब उनके शहादतें हो गई हैं, 400 से ज़्यादा जख्मी हैं, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर रहे हैं। तो ये सब कुछ तबाह बर्बादी करके अगर बातचीत बाद में करेंगे तो पहले बातचीत कर लें। और देखिए सारे जीसीसी जो 6 ममालिक तमाम को हिट कर दिया, सीरिया को भी हिट कर दिया, जॉर्डन को हिट कर दिया, लेकिन इजराइल को हिट नहीं कर रहे जी। तो ये शो करता है कि क्यों नहीं हिट कर रहे। तो इनके अंदर भी मैं स्पॉइलर बैठे हुए हैं या इस किस्म के लोग इनग्रस कर गए हैं कि जो ईरान के मफादात के बजाय किसी और के एजेंडे पे चल रहे हैं, ये इन्हें देखना चाहिए। अच्छा, ये जो आप बात कर रहे हैं कि गल्फ कंट्रीज को भी हिट कर दिया, उन्होंने तो सिर्फ कुवैत है जिसने इस बात की तस्दीक की है कि अवामी इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा है, बाकी किसी ने नहीं की। लेकिन जो मीडिया आउटलेट्स हैं वो ये दावा कर रहे हैं मिलिट्री बेसिस पे तो हिट किया जी। एग्जैक्टली मैं वही आपको बताने लगी हूँ कि IRGC इनकलाब की तरफ से ये दावा सामने आ रहा है कि खलीजी ममालिक में ट्रंप की जो प्रॉपर्टीज हैं उनको निशाना बनाने की धमकी दे रहा है IRGC। ये मीडिया आउटलेट्स क्लेम कर रहे हैं। देखिए 3 से 4 बिलियन डॉलर जब से इजराइल का वजूद आया है हर साल अमेरिका उनको देता है। तो हमारा के वहाँ बेसिस नहीं है जी, वहाँ उनका पैसा नहीं लगा हुआ, और तो वहाँ ये क्यों नहीं हिट कर रहे। देखें आज जो JD वाइंस का भी बयान आया और फिर उनकी जो सेक्रेटरी हैं उसने भी कहा कि हम बातचीत को लिए तैयार हैं। और JD वाइंस ने कहा कि इजराइल ने बिलियंस ऑफ डॉलर लगा दिया, शायद आपने वीडियो देखी हो, कि ये डील स्पॉइल करने के लिए। और फिर जो स्टोरी छपी है न्यूयॉर्क टाइम में, हैरिट्स में भी आई, द गार्डियन में आई कि पिछले साल जून से पहले जब जंग हुई तो मई में उन्होंने वहाँ पे अहमद निजात साहब को बुला के बुदापेस्ट में कॉन्फ्रेंस में मोसाद के हेड उससे मिले हैं। अब उस पर ज़्यादा लोग बातचीत नहीं कर रहे। तो देखिए ओवरऑल जो बड़ी पावर्स होती हैं इस तरीके से मल्टीपल लेवल पे ऑपरेट करती हैं। ईरान को अपने मफाद को सामने रख के बात करनी होगी। अब वहाँ प्रॉब्लम यह है कि उनके जो सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खamenei साहब, वो तो नजर नहीं आ रहे। और उसके बाद उनका ऑफिस आ जाता है, ऑफिस ऑफ द सुप्रीम लीडर, फिर IRGC आ जाती है मोस्ट पावरफुल, जिसकी अपनी नेवी है, अपनी एयरफोर्स है, अपनी उसकी मिलिट्री है, अपनी उसकी इकोनॉमिक पावर है जी। फिर आ जाती है सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, फिर गार्डियन काउंसिल आती है, फिर जो असेंबली ऑफ एक्सपर्ट आती है, और फिर प्रेसिडेंट आता है। प्रेसिडेंट तो बहुत नीचे आ रहा है। तो मेरा ख्याल है उन्हें अपना ये थोड़ा सा सोचना चाहिए डिस्पैशनेटली कि इसको अगर कंटिन्यू करते हैं किसका फायदा है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान का रोल दोबारा इसमें नुमाया होगा, और मेरा ख्याल है दोबारा हमारे वजीर आजम को ये रिक्वेस्ट करनी होगी कि इनफ इज इनफ, और आप काइंडली आप इसको सीज फायर करें और वापस एक चाइना की तरफ से तो अभी फिलहाल आ रहा है, उन्होंने कह दिया है कि इसके मुतालबा कर रहे हैं वो कि इस मामले को जो है अगर स्टेट ऑफ हॉर्मोज देखें, पाकिस्तान की तरफ से भी ये मुतालबा हो गया है। अब दुनिया उनसे मुतालबा कर रही है, रशिया उनसे कह रहा है, जैसे चाइना में हमारे वजीर खारजा साहब मौजूद है, वहाँ बैठ के उनको वजीर खारजा ने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं। उन्होंने कहा सामने अमन पड़ा हुआ है, अमन आपके सामने है, और ये बच्चों का खेल तो नहीं है। पूरी दुनिया इससे मुतासिर हो रही है। अब सर प्रॉब्लम ये हमले हो रहे हैं दोनों तरफ से, लेकिन एक तरफ तर्जुमान व्हाइट हाउस उनकी जानिब से कहा जाता है कि ईरान जो है वो अभी भी मुज़ाकरात चाहता है। अगर गालिबाफ साहब का जो बयान सामने आया है वो भी इसी तरह की बात कर रहे हैं, यानी उनकी बातों से भी मुज़ाकरात की तरफ इशारा नजर आ रहा है। लेकिन सर
حملے بھی دونوں طرف سے ہو رہے ہیں. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر میں پرٹیکولر ایران کی بات کرتی ہوں تو وہاں پر جو اس وقت قیادت ہے یا جو IRGC ہے ان کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مذاکرات اور یہ جو جنگ ہو رہی ہے اس کو لے کر کیا قیادت کے درمیان کوئی اختلافات وغیرہ بڑھ گئے ہیں جو ایک ڈیسیجن نہیں ہو پا رہا ہے کہ کرنا کیا ہے؟ وہ میں نے آپ کو سارا جو ان کی ہائرارکی بتائی جی جی 6-7 ان کے ٹیئرز ہیں ڈیسیژن میکرز جو ہے. یونٹی آف کمانڈ تو وہ ہے نہیں. اب US میں تو دیکھیں نا سینٹرلائز کمانڈ ہے. ٹرمپ صاحب بولتے ہیں چاہے ٹویٹر پہ بولیں یا ویسے بولیں. اب یہاں کئی لوگ بول رہے ہیں, IRGC بول رہی ہے, پریزیڈنٹ بول رہا ہے, وہ باقر کالیباف سے اسپیکر ہیں وہ بھی بول رہے ہیں, پھر ان کے وہ جو نمائندے ہیں میڈیا والے اور وہ اپنی بات کر رہے ہیں بیٹھ کے. خاتم النبیین بریگیڈ ہو گئی ہے, ہاں اس طرح کی بات کر رہے ہیں. عباس عراقچی صاحب ایک الگ بات کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں. اب اتنے اسپوکس پرسن بنے ہوئے اپنی اسٹیٹ. تو آئی تھنک ان کے اندر جو ویکنیسز ہیں انہیں اوور آل دیکھنا ہوگا کہ ہمارا زیادہ اسٹریٹجیکلی. سر ایک اور بھی امپورٹنٹ بات, ایک طرف تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا کردار اس میں دوبارہ سے بڑا نمایاں ہوگا, لیکن دوسری طرف ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایک پیکٹ بھی ہے, ڈیفنس پیکٹ بھی ہے, اور روئٹرز نے یہ خبر دی ہے کہ پاکستان نے ایک بار پھر اپنی ریڈ لائن کو واضح کرتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی عرب پر حملہ, پاکستان پر حملہ تصور ہوگا, اور یہ پیغام کنوے بھی کر دیا گیا ایران کو. دیکھیں ہوگا کیا, بالکل ہے پاکستان پہ حملہ ہے. ہم نے تو SMDA میں لکھا ہوا ہے اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ میں کہ اگر سعودی عربیہ پہ حملہ ہوتا ہے یا پاکستان پہ ہوتا ہے تو ایسے ہی سمجھا جائے گا کہ کسی بھی ملک پہ حملہ ہوگا. تو ہم نے بڑا کلیئر ان کو بتا دیا ہے, ایران کو بھی بتایا ہے اور ایران کو سمجھا بھی رہے ہیں. جو دیکھیں نا آج جو بیان آیا کہ ہم ایران سے ان ٹچ ہیں, تو ایران سے ڈائریکٹلی ان ٹچ تو نہیں ہے نا, وہ پاکستان کے تھرو ہی ہیں. پاکستانی جو چائنا نے کہا اور آذربائیجان کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ پاکستان اس وقت واحد ملک ہے جو دونوں میں دوبارہ جو بات چیت کر سکتا ہے یا امن کا جو ہے پیغام یا صلح کروا سکتا ہے. تو آئی تھنک پاکستان رول پلے کرے گا. یہ پاکستان کے بھی انٹرسٹ میں ہے, پوری دنیا کے انٹرسٹ میں ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کھلی رہے اور بات چیز کو ہم و تفہیم سے مذاکرات سے آگے لے جایا جائے. نہ اس میں امریکہ کا فائدہ ہے, نہ ایران کا اور نہ ساری دنیا کا. بالکل آپ درست بات کریں. بہت بہت شکریہ. پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھے, وقت بھی ختم ہو گیا. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو, مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.